نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. یہاں سے اللہ تعالی صدقات اور زکوٰۃ کی جو ہے تقسیم کے طریقۂ کار کو بیان فرماتے ہیں، یعنی کن کن لوگوں کو صدقات واجبہ اور زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، کون کون صدقات اور زکوٰۃ کے مصرف ہیں، اللہ تعالیٰ یہاں سے ان کو بیان فرماتے ہیں. اللہ کہتے ہیں انما الصدقات للفقراء والمساکین، کہ دیکھو صدقے کا مال اور زکوٰۃ کا مال وہ فقراء اور مساکین کے لیے ہے. فقیر اور مسکین عام طور سے دونوں ایک ہی شخص کے نام ہیں، ایک ہی آدمی کو کہہ دیا جاتا ہے، فقیر بھی اور مسکین بھی. لیکن بعض لوگوں نے فرق کیا، بعض لوگ کہتے ہیں جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو اس کو کہتے ہیں مسکین، اور جس کے پاس تھوڑا بہت ہو لیکن ضرورت سے کم ہو اس کو کہتے ہیں فقیر. بہرحال اللہ کہتے ہیں زکوٰۃ اور صدقات کا مستحق فقیر آدمی اور مسکین آدمی، اور دوسرے والعاملین علیہا، زکوٰۃ کا مال ان کو بھی دیا جا سکتا ہے جو حکومتی سطح پر لوگوں سے زکوٰۃ کے مال کو وصول کرتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو حکومت کی جانب سے متعین ہیں لوگوں سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے. یہ اسلامی حکومت میں ایسا ہوتا ہے، اب تو نہیں ہوتا اور ہمارے یہاں تو نہیں ہوتا، لیکن جہاں پر اسلامی حکومت ہے وہاں آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ لوگ زکوٰۃ اپنے اپنے طور سے نہیں دیتے، بلکہ حکومتی سطح پر کچھ اہلکار کچھ بندے متعین ہوتے ہیں، وہ لوگوں کے گھروں میں آتے ہیں ان سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے، تو ان کو بھی زکوٰۃ کے مال سے تنخواہ دی جا سکتی ہے، وظیفہ دیا جا سکتا ہے، اور اگر وہ مستحق ہیں تو الگ سے ان کو زکوٰۃ دے کر مدد کی جا سکتی ہے. اور آگے فرمایا والمؤلفات قلوبہم، ان لوگوں کو بھی زکوٰۃ کا مال دیا جا سکتا ہے جو نئے نئے مسلمان ہوئے، تالیف قلب کے واسطے ان لوگوں کو مؤلفات القلوب کہتے ہیں، یعنی ان کی دلجوئی کے واسطے، دلداری کے واسطے کہ ابھی ابھی اسلام میں داخل ہوئے ہیں، تو ان کو زکوٰۃ دے کر اسلام تاکہ ان کے دل کے اندر جم جائے، مضبوط ہو جائے، اور اسلام کی محبت ان کے دل میں مزید پیدا ہو جائے، یہ اسلام کی طرف مزید مائل ہو جائیں، اس لیے زکوٰۃ کے مال دے کر ان کا تعاون کیا جا سکتا ہے. اسی طرح وفر رقاب، غلاموں کو آزاد کرنے میں، پرانے زمانے میں غلام اور باندیوں کا سلسلہ تھا، بعض لوگ ایسے ہوتے تھے غلام کو بازار سے خرید کر لائے اور اس سے کہہ دیا کہ اگر تم مثال کے طور پر 1000 روپے مجھے کہیں سے لا کر کے دے دو گے تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا. تو اللہ کہتے ہیں کہ تمہیں چاہیے تم اپنی طرف سے ان کا تعاون کرو، ان کی مدد کرو تاکہ وہ اپنے مالک کے قبضے سے آزاد ہو جائے اور آزادانہ زندگی گزار سکے. والغارمین، اور مقروض کے قرض کی ادائیگی میں، اللہ کہتے ہیں اگر تم کسی کو دیکھو کوئی مقروض ہے، اس کے اوپر قرض کا بوجھ ہے اور اتنا بوجھ ہے کہ اگر وہ اپنا گھر بھی بیچ دے تو قرض ادا نہ ہو سکے، اللہ کہتے ہیں تم زکوٰۃ کے مال سے اس کی مدد کرو، اس کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. اسی طرح وفی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، قرآن کریم میں جہاں پر فی سبیل اللہ کا لفظ آتا ہے عام طور سے اس سے جہاد فی سبیل اللہ مراد ہوتا ہے، مطلب یہ جو لوگ اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے جہاد میں نکلے ہوئے ہیں آپ ان کی بھی زکوٰۃ کے مال سے مدد کر سکتے ہیں. وابن السبیل، اور مسافر کو بھی زکوٰۃ کا مال دیا جا سکتا ہے، یعنی ایسا مسافر جو اپنے وطن سے باہر ہے، اپنے شہر سے باہر ہے، اگرچہ یہ اپنے شہر میں اپنے گھر میں امیر ہے، مالدار ہے، لیکن سفر میں اتفاق سے پیسے ختم ہو گئے، یا اس کا جو پرس تھا وہ چوری کر لیا گیا، یا کسی نے بیگ اس کا چرا لیا،
تو اللہ کہتے ہیں اس مسافر کی زکوٰۃ کے مال سے تم مدد کر سکتے ہو، اس کو بھی زکوٰۃ کا مال دیا جا سکتا ہے۔ فریضۃً من اللہ، اللہ کہتے ہیں یہ اللہ کی جانب سے فرض ہے، واللہ علیم حکیم، اور اللہ تعالیٰ جاننے والے اور حکمت والے ہیں۔ اور آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنْ قُلْ أُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ وَرَحْمَةٌ لِلَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ رَسُولَ اللَّهِ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ اللہ کہتے ہیں منافقین میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ہمارے نبی کو تکلیف دیتے ہیں۔ میرے عزیزو، منافقین کا معاملہ کچھ ایسا تھا جیسا کہ میں نے ابھی بھی عرض کیا کہ مختلف حیل و بہانوں سے موقع تلاش کر کے، وقتاً فوقتاً، موقع بموقع، شوشے چھوڑ کر، جملے چھوڑ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے تھے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا آپ کی مجلس میں ہوتے، کوئی بات حضور سے پوچھنی ہوتی تو آپ کو یا رسول اللہ کہہ کر پکارنے کے بجائے اے محمد ہمیں یہ بتائیے، اس طرح کہہ کر کے آپ کو پکارتے تھے۔ یعنی ادب کا تقاضا تو یہ ہے، جب ہم اپنے سے بڑے آدمی کو بلائیں یا کوئی اس سے سوال کرنا چاہیں، ادب کے دائرے میں جو اس کا لقب ہے، عرفی اعتبار سے جو اس کا لقب ہے، اس لقب سے اس کو پکارا جائے۔ لیکن یہ لوگ بے ادبی کی انتہا کرتے تھے، اللہ کے رسول کی مجلس میں بیٹھ کر آپ کو یا رسول اللہ کہہ کر پکارنے کے بجائے اے محمد، اے محمد، اس طرح سے آپ کو پکارتے تھے، اے محمد اس بات کا جواب بتائیے، اے محمد اس سوال کا جواب دیجئے، اس طریقے سے آپ کا نام لے کر پکارتے تھے۔ حالانکہ اگر ہم دیکھیں ساری دنیا کا ماحول اور معاشرہ یہی ہے، اپنے سے بڑے آدمی کو لقب کے ساتھ پکارا جاتا ہے، قاری صاحب، عالم صاحب، مفتی صاحب، منشی صاحب، سب لوگ اس طرح پکارتے ہیں۔ اور اگر کوئی مثال کے طور پر ایک بندہ قاضی ہے، قاضی کو اس کا نام لے کر پکارا جائے تو وہ بھی اس کے اندر جو ہے اپنے لیے کڑھن محسوس کرتا ہے، ایک طرح سے بے عزتی محسوس کرتا ہے۔ تو جب ایک چھوٹا سا قاضی ہو کر اگر اس کو نام سے پکارا جائے، اس کے عہدے کو عہدے کے ساتھ پکارنے کے بجائے وہ اس کے اندر اپنے لیے بے عزتی محسوس کرتا ہے، تو اللہ کے رسول کے دل پر کیا گزرتی ہوگی۔ تو لیکن ان کا مقصد ہی آپ کو تکلیف پہنچانا ہوتا تھا، اس لیے آپ کو تکلیف پہنچانے کے لیے لقب کو چھوڑ کر نام استعمال کرتے تھے۔ تو اپنے سے بڑوں کو اگر پکارا جائے، ان کا نام لینے کے بجائے ان کا لقب سے پکارنا چاہیے۔ ہاں اگر کوئی ہم سے عمر میں بڑا ہے اور وہ ہمیں ہمارا نام لے کر پکارتا ہے تو کوئی بات نہیں، کیونکہ یہ جو ہے اس کو اللہ نے عزت دی ہے، وہ ہم سے بڑا ہے، ہم چھوٹے ہیں۔ اسی طرح سے کوئی ہمارا بے تکلف دوست ہے اور وہ ہمیں ہمارا نام لے کر پکارتا ہے تو پکار سکتے ہیں، لیکن چھوٹا ہو کر بڑے آدمی کو نام لے کر پکارتا ہے تو یہ بے ادبی ہے اور اس سے بڑوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو اسی طرح منافقین اللہ کے رسول کو نام لے کر پکارتے، حضور کو تکلیف ہوتی تھی، اور ان کا مقصد بھی یہی تھا آپ کو تکلیف پہنچانا۔ اسی طرح کبھی ایسا ہوتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی واعظ فرما رہے ہوتے، کوئی بیان کر رہے ہوتے، دین کی بات چل رہی ہے، ایک دم سے کوئی صاحب منافق کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر کہتے یا رسول اللہ میری اونٹنی گم ہو گئی ہے، آپ بتا دیجئے کہاں ہے۔ یعنی بیان ہو رہا ہے، واعظ ہو رہا ہے، اللہ کے رسول مسائل لوگوں کو بتا رہے اور اللہ دین کی باتیں سمجھا رہے ہیں، یہ اچانک سے اونٹنی کا سوال لے کر کے کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ میری اونٹنی گم ہو گئی، آپ بتا دیجئے میری اونٹنی کہاں ہے۔ آپ فرما دیتے بھائی مجھے تو معلوم نہیں آپ کی اونٹنی کہاں ہے۔ تو جب آپ یہ کہتے بھائی مجھے تو معلوم نہیں، تو اس بات پر ناک منہ بناتے، بھمیں چڑھاتے اور ناراض ہو کر مجلس سے باہر نکل کر یوں کہتے ہوئے جاتے تھے کہ ہمیں تو آسمان کی خبریں بتاتے ہیں اور اتنا بھی معلوم نہیں ہماری اونٹنی کہاں ہے۔ تو اس طریقے سے اللہ کے رسول کو تکلیف دیتے تھے، ارے بھائی کیا حضور
صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کا یہی مقصد تھا، وہ آپ کی اونٹنیاں آپ کو بتاتے پھریں، یا آپ کو معاذ اللہ دنیا میں اسی لیے بھیجا گیا تھا کہ اللہ کے رسول غیب کے ذریعے سے کسی کی اونٹنی جو ہے چوری کروا دیں؟ آپ کو تو ویسے ہی غیب کا علم نہیں دیا گیا تھا، تو جب آپ کو غیب کا علم بھی نہیں دیا گیا، اس مقصد کے لیے بھیجا بھی نہیں گیا، اور پھر دین کی بات چل رہی ہے اور بیچ میں آپ جو ہے یہ سوال کرتے ہیں، اور پھر حضور محبت سے جواب بھی دیتے ہیں، تو اوپر سے یہ کیا کیا تو اوپر سے یہ سب کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ ہمیں تو آسمان کی خبریں بتاتے ہیں اور ہماری اونٹنی کا پتہ نہیں ہے؟ تو اس طرح سے اللہ کے رسول کو تکلیف دیتے تھے۔ کبھی کیا ہوتا، آپس میں بیٹھتے تھے اور اللہ کے رسول کی، مسلمانوں کی غیبت کرتے اور خوب ہنستے اور خوب جو ہے شور و شغب کرتے اور اللہ کے رسول کا مذاق اڑاتے، مسلمانوں کا مذاق اڑاتے، ٹھٹے مارتے۔ ان میں سے کوئی کہہ دیتا، ارے دیکھو محمد پر وحی آتی ہے، یہ جو تم یہاں بیٹھ کر کے مذاق اڑا رہے ہو اللہ تعالیٰ ان کو بتا دیں گے۔ تو وہ آگے سے کیا کہتے تھے، وہ آگے سے کہتے تھے کوئی بات نہیں، اگر اس طرح حضور کو پتہ چل بھی گیا تو ہم جھوٹ موٹ بول کر کے حضور کے سامنے ان کو راضی کر لیں گے، منا لیں گے، اور محمد تو سراپا کان ہیں، ان کو جو بھی بتا دیا جاتا ہے وہ یقین کر لیتے ہیں۔ اسی کا یہاں پر اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا کہ وہ آپس میں بیٹھ کر تذکرے کرتے ہیں، حضور کا مذاق اڑاتے ہیں۔ جب کوئی ان سے کہہ دیتا ہے کہ بھائی حضور کو پتہ چل جائے گا، تو کہہ دیتے کوئی بات نہیں، ہم حضور کو جھوٹ موٹ بول کر کے منا لیں گے، راضی کر لیں گے کہ حضور تو سراپا کان ہیں، یعنی اگر ہم جھوٹ بھی ان کے سامنے بولیں گے وہ ہماری بات پر یقین کر لیں گے۔ یہ ایسے ہی ہے میرے عزیز، اور جس طرح ہمارے اردو محاورے کے اندر بولا جاتا ہے کہ فلاں بندہ تو کانوں کا بہت کچا ہے، کچے کانوں کا ہے، یعنی ہر ایک کی بات پر یقین کر لیتا ہے، سچی جھوٹی بات کوئی بھی اس کے سامنے نقل کر دی جائے وہ یقین کر لیتا ہے۔ اسی طرح منافقین حضور کو سمجھتے تھے کہ حضور معاذ اللہ کچے کانوں کے ہیں، ہم جھوٹ بھی ان کے سامنے بولتے ہیں تو وہ ہماری بات پر یقین کر لیتے ہیں۔ اسی کو یہاں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، اللہ کہتے ہیں منافقین میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو میرے نبی کو تکلیف دیتے ہیں، وَيَقُولُونَ هُوَ اُذُن، اور یہ کہتے ہیں کہ وہ تو سراپا کان ہیں۔ قُلْ اُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ، اللہ جواب دیتے ہیں، فرمایا کہ میرے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ وہ تمہاری بہترائی کے لیے کان ہیں، تمہاری بھلائی کے لیے کان ہیں۔ ارے میرا نبی تمہاری سچی جھوٹی ہر بات کا اگر تمہیں جواب دینے لگے تو تمہیں کتنی تکلیف ہوگی، یہ تو میرے نبی کا اخلاق ہے، میرے نبی کا رحم ہے، کرم ہے، وہ رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے کہ تم جھوٹی بات بھی بولتے ہو تو تمہاری جھوٹی بات کو بھی ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں، خود تکلیف محسوس کر لیتے ہیں لیکن تمہیں تکلیف نہیں دینے دیتے۔ تو اللہ کہتے ہیں یہ تو تمہاری بھلائی کے لیے کان ہیں۔ یؤمنو باللہ، اور وہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، ویؤمنو للمؤمنین، اور مؤمنین کی باتوں پر یقین کر لیتے ہیں، ورحمت للذین آمنوا منکم، اور ایمان والوں کے لیے میرا نبی رحمت ہے، والذین یؤذون رسول اللہ، اور وہ لوگ جو اللہ کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اے نبی